بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من سعد الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وإن انهتا تشكنه أرزقاتم وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. علي علي سے دلوں کو سرور ملتا ہے. ماشاءاللہ دیر سارے زدار مطمئن تشریف فرماؤ. اپنے آپ نو تھوڑا نہیں سمجھنا. صبح تو ذکر پاک شروع ہے. میرے تو پہلے بھی مولا دے عظیم مدا خان ڈیوٹیاں دے گئے. میرے تو بعد بھی سڑے بزرگ بھی ہیں ملک حسن عزاد مالک زندگی اندراز فرمان بے منتظر سید زیادہ دیر سارے مولا دے مدا خان تشریف فرماؤ. تھوڑی مرضی ہے میں تھوڑی دیر نوکری دے لواں جی. یاد رکھنا چار سطراں تلاوت کر رہے ہیں اور جڑا ماتمی ذکر وچ حاضر ہوندا ہے ذکر وچ بولنا عبادت شمار ہوندا ہے. جڑا بندہ ٹر ہے یقینا حاضر ہے. اگر بات سمجھ آوے تھنجے ساتھ دے وے. علی علی سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نگاہ فکر کو تھوڑا ہاتھ اٹھیا میرے واسطے یہ شرف ہے. نگاہ فکر کو نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. عرض کریا نصیب جیسا بھی ہو یا علی مدد کہہ کر خدا سے جتنا بھی مانگو ضرور ملتا. سبحان اللہ خدا سے جتنا بھی مانگو ضرور ملتا ہے. توجہ ہے. خدا سے جتنا بھی مانگو ضرور ملتا ہے. الموالد نوکر تشریف فرماؤ. چار سترہ دل کر رہے ہیں. الموالد بادشاہ دی عزت تلاوت کر دیں. قدرت دے شہکار تو بچے قدرت دے قدرت دے شہکار تو بچے بجلی دی رفتار تو بچے بجلی دی رفتار تو بچے. یقیناً تجھے حاضر ہو میرے واسطے لکھاں تو ڈھیر ہو داد دی حسرت نہیں داد بڑی فقط دعا دی خاطر حاضران گھارے. قدرت دے شہکار تو بچے بجلی دی رفتار تو بچے. عرض کریا جبرائیل آکھائے غازی دی تلوار. سبحان آباد رہو جی. زندگی اندراز ہو میں نسل آباد ہو. دعا ہے مالک دو جہاں تسی تمام مزداراں دا ماتمیاں دا اس پاک مقدس مقام تے ٹور آیا مالک قبول و منظور فرما. دل چاہ رہے ہیں وقت بہت کم ہے اور حاضری ضروری آئی چونکہ بھائی علی رضا دا حکم آئی گھر سمجھ کے بانے دی حیثیت سمجھ کے میزبان دی حیثیت تھوڑی مرضی ہوئے ایک نظم تھوڑے حوالے کرن چاہیے. جڑے بندے علما والد نوکر بیٹھے ہو کوشش کریا ہے بھئی میں فقط دعا دی خاطر حاضر ہاں. خاور عباس قبلہ جی استاد محترم نظم میں علما والد بادشاہ دی ذات تلاوت کر رہے ہیں اور پہلے لفظ تے ہی مینوں پتہ چل سی بھی اس
عظیم چہریاں دے سامنے منو کتنی خیرات ملدی ہے، اور میں اے نظم پاک شروع کرن تو پہلے ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں، اس نظم دے لفظ سننا الفاظ سننا اگر تھوڑا دل آکھے اگر حق بنے پھر کوشش کرنا تھوڑی جہ بولنے دی ذکر چھ پڑھیے سہی، ایک صلوات اونچی آواز نال پڑھو، انج نہیں سارے با جماعت ہو کے تے مل کے اونچی آواز نال صلوات تلاوت فرماؤ چاہتے ہیں، جس نے نظم لکھی ہے میرا بھائی موجود ہے بھائی منتظر، مولا دا بہت اچھا ذاکر ہے، اور دعا کر رہے ہیں مالک اس دے عزت وقت وچ مزید اضافہ فرماویں، اور تساں بھی ڈھیر ساری انہاں دے حق دی دعا کرو، مالک دو جہاں انہاں نوں اپنا منظور نظر مداخان، اس دی بھی موجودگی وچ دل چاہ رہا ہے بھائی لفظ ایسے پیش کراں تاکہ بزرگاں دے دل وچ دعا نکلے، علما والے نوکر علما والے بادشاہ دے جتنے نوکر اس پاک ذکر تشریف فرمائے تھوڑی جی میں نے ویکنا انکل اجازت ہے جی نظم، اے وفادار خدا ہے وفادار خدا ہے وفادار خدا ہے وفادار خدا ہے، جڑا میرٹ سن دیو حق سن دیو سر چاول والے دی سنتر تھوڑے حوالے کراں جی، پہلے آتے ہیں تسی جتنے کہ بولے میرے واسطے اعزاز تو گھٹ نہیں داد حسرت باقی نہیں داد بڑی دعا واسطے ہر جنا دل لا کے نہ بولنا جی، کاشف شاہ جی میں فرد ثانی تے پتہ لگنا ہے کتنے بندے حاضر ہیں جڑے میرے اس نظم نو اس نظم دے نال میرا ساتھ ہے سر بیدار ہوئے ہیں اتنا وقت نہیں میں جناب کی توجہ نو بار بار زحمت دے وہاں تسی حاضر ہو میں نے کھڑا او خدا ہے وفادار خدا ہے وفادار وفادار خدا ہے فرد ثانی تے پتہ لگنا ہے تسی کتنے لوک وچ بیٹھے ہو، بہنا بولنا عبادت شمار فرمانا، استاد محترم ایک لفظ آ رہے ہیں اخذ، توجہ ہے اخذ، اس دا مطلب ہے ملنا چننا، توجہ ہے اخذ چننا جڑے پیچھے، بابا جی توجہ ہے صحیح لفظ آ رہے اخذ، سید موجود ہیں ڈھیر ساری دعا مل گئی میرے واسطے اعزاز ہے، میں پہلے آکھیا دعا واسطے حاضر ہاں سطر سننا دل آکھے تے بولنا، لفظ آ رہے اخذ چننا پسند کرنا، لفظ اخذ تے پوری توجہ ہے، وفادار خدا ہے وفادار خدا ہے اخذ تے پوری توجہ ہے جڑے حاضر ہو جی، جو زمان صاحب نوکری وفادار
راضیان سے آباد رہو جی نسل آباد ہوئے دل سری دعا ہے یہ خیرات ہے جڑے قدردان لفظ دی قدر کرنے والے لوگ تسلی فرماؤ پڑھے لکھے باب سیدا دا شیر عرض کر رہے ہیں توجہ ہوے جی کل حسن رضا ہاشم تو لے کے او آخری دار بابا جی تک پڑھ گل دعا جڑے بندے حاضر ہیں زد علاج نہیں اے نہیں آکھنا جڑا بندہ ماتمی ہے اور ذکر وچ حاضر ہے اس بندے نال بات نہیں جڑا سوچ رہا ہے کہ میں کس وقت بولاں اور کس دے کے بولاں نا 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 جڑا ذکر وچ حاضر ہے میں ویکھنا فدا خدا ہے شیر سننا شیر سننا بھائی تمیر آباد شیر تلاوت کر رہے ہیں نتیجہ پہ دینا اگر میں شیر دی شرح کراں پھر شیر دا لطف چلا جا سی توجہ ہے شرح نہیں کر رہے ڈائریکٹ شیر تھوڑے حوالے کرنا چاہنا قدردان لوگ بیٹھے ہو اگر دل والی کوٹھی ٹھرے اگر دل لاکھے پھر کوشش کرے تھوڑا جہا ذکر وچ حاضر ہو میرا ساتھ دے سو ڈائریکٹ شیر تھوڑے حوالے کر رہے ہیں فقط پن چودہ فقط پنج نہیں چودہ چادر تلے ہاں او نبی دیکھ مل پریشان کھڑے ہاں کسا وچ جدا غالی شامل پچھلے ہاتھ بلند کر کے اچھا بولو حیدری مالک تنوں کسے دا محتاج نہ فرماویں میرے حصے دی نوکری ہو گئی اتنا ہی میں پڑھنا آئی چونکہ بانی دی حیثیت وچ حاضر ہاں میزبان ہاں دو دکھ سنو جڑے علی دی دھی نوں رومن آئے ہو دو دکھ تہاڈے حوالے کرنا چاہنا اور کم از کم جڑے ماتمی ہیں عزادار ہیں فضائل تساں بڑے سونے رنگ نال سنیا تے جھولی چا کے دعا کر رہے ہاں نبی دی زخمی دی بھائی علی رضا دے والدین دے درجات بلند تھوڑے جتنے مرحومین اس دنیا تو ٹر گئے مالک کائنات انہوں نے درجات بلند فرمایا اے رو رو کے ہر ویلے منگی کرم مومنا دعا جلدی آوے وارث حسین زکری منمانی نے آگے معصوم دیاں دیوے اور سیاں لہا مرحبا ماں حسین
ਮੁਕਾਣੀਓ ਲਗਵਾਏ
کھٹی کھٹائی قبر ملی ہے سجاد بھین دا میت دفن کرن لگا ہے یہ قبر چدو ہاتھ بہرائن رو رو کے دے کون اکبر آدھے میری نگری وے چوہا اے شمار کھلوں جی نہ پرا ہزار بار آکھا آیا معافی منگا او معصوم تو او میرے شہر چ زخمی تھئی او میری نگری وے چوہا شمار کھلو او بے جرم مری اللہ گواہ شام دی نگری حلی ہے اکبر وین کر کے آدھائی این مون دے زخا او میں ہون ویکھے او بھول میں کھون پر اچھی او جبھے چھوڑے نا ممبر جناب دے آجا ہائے نہیں کیتی بزرگ میرا دلے موین کرا اللہ گواہے اوکھے دباویں سوکھے بھین دفن کر کے واللہے جو علی دی دی مٹی دے بیٹھی آئی تڑپ کے اٹھی ہے رو گیا دی سجا دے دسا بھین دفن کر رہے ہیں اللہ گواہے سجا دی رت وقتی ہے تیرا پتھر دا جگرے تو آئے نہ کریں جویں کہہ دین ماتم کرنا انہیں دفن کی دی ہے او زنجیر لہا نہیں سکیا او میں تو قبر دے وچوی بابا چھوڑا میں پگ بڑا لیٹ ہو گیا میں تو Thank you.